نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة حاميم السجدة حاميم حروف مقطعات تنزيل من الرحمن الرحيم نازل کرنا ہے رحمان اور رحیم سے کتابن ایک کتاب فصلت پھیر پھیر کے تفصیل سے بیان کی گئی ہے آیاتہو آیات اس کی قرآنن ایک قرآن عربیاً عربی والا لقوم یعلمون واسطے اس قوم کے وہ جانتے ہیں بشیراً ونذیراً خوشخبری دینے والا اور برے انجام سے متنبہ کرنے والا باشین را نون ذال را فَأَعْرِضْ پسِ راز کرو اکثرهم ان کے اکثر پسِ راز کرتے ہیں پسِ راز کرتے ہیں ان کے اکثر فَهُمْ پس وہ لا يسمعون نہیں وہ سنتے اور اعراض کر کے کیا کہتے ہیں وہ قولو اور وہ کہتے ہیں قلوبنا قلب کی جمع قلوب دل ہمارے فی اکنتن قاف نون پردہ پوشیدہ چھپنا دل ہمارے بیچ ایک پردے کے مما تدعونا الیہ مما سے جو تَدْعُونَا تم پکارتے ہو ہم کو تم دعوت دیتے ہو ہم کو تم پکارتے ہو ہم کو الیہی طرف اس کے وَفِي آذَانِنَا اور بیچ ہماری کانوں کے اور بیچ ہمارے کانوں کے وِقْرٌ ایک بوجھ ہے ایک یا کوئی بوجھ ہے گرانی ہے دشواری ہے وَمِن بَيْنِنَا اور سے درمیان ہمارے وَبَيْنِكَا اور درمیان آپ کے حِجَابٌ ایک پردہ ہے فَعْمَل پس عمل کر اِنَّانَا بے شک ہم عاملون عمل کرنے والے ہیں قُل کہہ دیجئے انما بے شک صرف انا میں بشرون ایک بشر ہوں مثلکم مثال مانن تمہاری یوہا وہ وحی کی جاتی ہے وہ وحی کی جاتی ہے الیہ طرف میرے انما کے بے شک صرف الہکم الہ واحد الہ تمہارا معبود تمہارا الہ ہے ایک فاستقیمو پس تم قائم ہو جاؤ پس تم قائم کرو الیہ طرف اس کے واستغفروہو اور تم بخشش طلب کرو اس سے وَوَيْلُ لِلْمُشْرِقِينَ اور ہلاکت ہے تباہی ہے لیے واسطے شرک کرنے والوں کے الَّذِينَ مشرق کون ہے الَّذِينَ وہ لوگ جو نَا يُؤْتُونَ الزَّقَاتَ نہیں وہ دیتے زکاة وَا اور ہم وہ بِالْآخِرَةِ ساتھ آخرت کے ہم کافرون وہ کفر کرنے والے ہیں اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے
وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اور انہوں نے عمل کیے نیک لَهُمْ واسطے ان کے اجرن غیر ممنون ایک اجر ہے نا ختم ہونے والا نہ ٹوٹنے یا منقطع ہونے والا قل کہہ دیجئے اِنَّكُمْ کیا بے شک تم لَتَكْفُرُونَ البتہ تم کفر کرتے ہو بِلَّذِي ساتھ وہ ذات کے جس نے خلق الارض اس نے بنایا زمین کو خلق اس نے بنایا الارض زمین کو فی یومین یوم تسنیا یومین بیچ دو دنوں کے کہہ دیجئے کیا بے شک تم کفر کرتے ہو ساتھ اس ذات کے جس نے بنایا زمین کو بیچ دو دنوں کے وَتَجْعَلُونَ اور تم بناتے ہو جیم عین لام اور تم بناتے ہو لہو واسطے اس کے اندادن کچھ شریک کچھ ہم پلہ ذالک رب العالمین یہ رب ہے تمام جہانوں کا پاننے والا ہے تمام جہانوں کا وَجَعَلَا اور اس نے بنایا فِيهَا اس میں کس میں زمین میں جو دو دنوں میں بنی تھی رواسیہ پہاڑ مِن فَوْقِهَا اوپر سے اس کے وَبَارَكَ فِيهَا اور برکت ڈالی اور اس نے برکت ڈالی برکت رکھی برکت ڈالی فِيهَا اس میں وَقَدَّرَهَا اور اس نے اندازہ کیا اس میں مقدر کیا فکس کیا اندازہ لگایا اس میں اقواتہا اس کی قوت کا فی اربعتی ایامن بھی چار دنوں کے یعنی دو دنوں کے زمین بنائی پھر اس میں پہاڑ بنائے اور اس کے اندر چیزیں ڈالی جتنی اندازے کے مطابق اس کائنہ اس زمین میں لوگوں کے لیے مخلوق کے لیے چاہیے تھی چار دنوں کی سوال السائلین برابر ہے واسطے مانگنے والوں کے سوال کرنے والوں کے ثم استوى پھر وہ مستوی ہو گیا اور مستوی کے لیے اور کوئی ترجمہ نہیں ہوتا مستوی ہی کہا جاتا ہے پھر وہ مستوی ہو گیا الى السماء طرف آسمان کے وحیا دخان اور وہ ایک دھواں تھا اور وہ ایک دھواں تھا فقال لہا پس اس نے کہا واسطے اس کے کس کے اس آسمان والے کو دھوئے کو دھوئے کو نہیں آسمان کو فَقَالَ لَهَا پس اس نے کہا واسطے اس کے وَلِلْأَرْضِ اور واسطے زمین کے اِعْتِيا تم دونوں آ جاؤ حمزہ تا یا فعل امر ہے تثنیہ کو تم دونوں آ جاؤ آسمان کو بھی کہا زمین کو بھی کہا آ جاؤ فرما برداری کر کے جیسا میں بنانا چاہتا ہوں ایسے بن جاؤ تَوَنَّا كَرْحَن خوشی سے یا کراہت سے قولتا دونوں نے کہا آتینا طاعین ہم آگئے خوشی کرنے والے وقضوہن پس اس نے پورا کر دیا ان کو ہنہ کی ضمیر زمین آسمان کی طرف جا رہی ہے پس اس نے پورا کر دیا پس اس نے فیصلہ کر دیا یا پس اس نے پورا کر دیا ان دونوں کو سبا سماواتن ان کو دونوں کو نہیں ہنہ ان کو سبا سماواتن سات آسمان فی یومینی بیش دو دنوں کے وعوہا اور اس نے وحی کی فی
kulli samain amraha, beech har aasman ke hukam amar faisla uska. وَزَيَّنَّ السَّمَا دُنِيَا, اور مزین کیا ہم نے, اور سجایا ہم نے, مزین کیا ہم نے دنیا کے آسمان کو, بِمَصَابِحَا, ساتھ چراغوں کے, ستاروں کے, مصباح, مصابیح, ساتھ چراغوں کے, اور یہ کس کو کہا جا رہا ہے, ستاروں کو کہا جا رہا ہے. وَحِفْزًا, اور ایک حفاظت, ذَلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ, یہ تقدیر ہے زبردست جاننے والے کی. فَعَيْنْ أَعْرَضُوا, بس اگر وہ منہ موڑے, اعراض کریں, منہ موڑے, فَقُلْ, بس آپ کہہ دیجئے, أَنذَرْتُكُمْ, میں متنبہ کرتا ہوں تم کو, نون ذال را, صاعقتن, ایک کڑک سے, ایک کڑک سے, ایک صاعقہ سے, ایک بجلی سے, مثل صاعقت عاد وثمود, مثال صاعقہ عاد اور ثمود کا. کب آیا تھا وہ؟ اذ جاءتهم الرسل, جب آ گئے تھے پاس ان کے رسول, من بین ایدیہم ومن خلفہم, آگے سے ان کے اور پیچھے سے ان کے, من بین ایدیہم, من سے, بین ایدیہم, آگے, ہم ان کے, ومن خلفہم, اور سے, پیچھے سے ان کے, اور کیا کہا انہوں نے, اللہ تعبدو الا اللہ, یہ کہ نہ تم عبادت کرو اللہ, یہ کہ نہ, ان اور لا کو ملا کے بنتا ہے, تم عبادت کرو الا اللہ, سوائے اللہ کے. قالوا, انہوں نے کہا, لو شاء, اگر چاہے گا ربنا, ہمارا رب, اگر چاہتا ہمارا رب, لانزل ملائکتن, البتہ وہ اتارتا, وہ نازل کرتا فرشتہ. وہ کیا نازل کرتا؟ ملائکتن, فرشتے. فَإِنَّ بِمَا أُرْسِلْتُمْ بِهِ كَافِرُونَ, فا, بس, انہا, بشک, ہم, بما, ساتھ, جو, ارسل, تم, بھیجے گئے ہو تم, روسین, لام, ارسل, تم, بھیجے گئے ہو تم, بھی, ساتھ, اس کے, کافرون, انکار کرنے والے. فاما عادن, بس وہ جو عاد, فاستقبرو فی الارض, انہوں نے تکبر کیا, انہوں نے تکبر کیا, بڑا بننے کی کوشش کی, کہاں پہ؟ فلرز, زمین میں. بغیر الحق, بغیر کسی حق کے. وقالو, اور انہوں نے کہا, من نشد من نقوتن, کون زیادہ سخت ہے, کون زیادہ سخت یا زیادہ شدید ہے ہم سے قوت میں, اول ہم یراو, کیا اور نہیں وہ دیکھتے, ان اللہ, کہ بے شک اللہ نے, ان اللہ, کہ بے شک اللہ, الذی خلقہم, وہ ذات ہے جس نے بنایا ہے ان کو, الذی, وہ ذات ہے جس نے, خلقہ, بنایا ہے, ہم ان کو, ہوا اشد منہم قوتن, وہ کہتے تھے نا کون ہم سے زیادہ قوت میں تھا, تو نے کہا جس اللہ نے بنایا وہ تم سے زیادہ قوت میں, ہوا وہ, اشد, زیادہ شدید ہے, زیادہ سخت ہے, منہم, ان سے, قوت, قوت میں. وقانو, اور وہ تھے, بی آیاتنا, ساتھ ہماری آیات کے, یجہدون, وہ انکار کرتے تھے, تکرار کرتے تھے. جیم ح دال. وَأَرْسَلْنَا, بس بھیجا ہم نے, انکار کرنے والوں کا انجام, بس بھیجا ہم نے, عَلَيْهِمْ, اوپر ان کے, رِيحًا صَرْصَرًا, ایک ہوا, تیز آندھی والی, طوفانی ہوا, تند و تیز ہوا,
فِي اَيَّامٍ نَحِسَاتٍ بِيچ نَحُسَّتْ وَالے اَيَّام کے بیچ نَحُسَّتْ وَالے اَيَّام یا دنوں کے یوم کی جمع ایام یوم کا مطلب دن کیوں بھیجی لِنُزِيقَهُمْ تاکہ ہم چکھائیں ان کو عذاب الحزی رسوائی کا عذاب فی الحیات الدنیا دنیا کی زندگی میں والعذاب الآخرہ اور البتہ آخرت کا عذاب احزا زیادہ ذلت والا ہے زیادہ رسوائی والا ہے وَهُمْ لَا يُنصَرُونَ اور وہ وا اور ہم وہ لا نہیں یونصرون وہ مدد کیے جائیں گے وَأَمَّا سَمُودُ اور رہے وہ جو سمود وَحَدَيْنَاهُمْ پس ہدایت دی ہم نے ان کو ہدایت دی رہنمائی کی ہم نے ان کی فَاسْتَحَبُّ الْعَمَى پس انہوں نے محبوب رکھا فَاسْتَحَبُّ پس انہوں نے محبوب رکھا انہوں نے پسند کیا اندھے رہنے کو عَلَى الْحُدَى اوپر ہدایت کے فَأَخَذَتْهُمَ الصَّاعِقَةُ الْعَذَابِ پس پکڑ لیا ان کو پس پکڑ لیا ان کو صاعقہ قڑق بجلی عذاب الہونی رسوائی کا بِمَا قَانُوا يَكْسِبُونَ ساتھ جو بوجہ جو بدلے میں جو قانو وہ تھے یکسبون وہ اپنے ہاتھوں سے کماتے تھے وہ قصب کرتے تھے قاف سین با وَنَجَّئِنَا وَنَجَّئِنَا اور نجات دی ہم نے الَّذِينَ آمَنُوا ان لوگوں کو جو ایمان لائے تھے وَقَانُوا يَتَّقُونَ اور وہ تقویٰ کرتے تھے وہ ڈرتے تھے وہ بچتے تھے وہ پرہیزگاری کرتے تھے وَيَوْمَا اور دن يَحْشُرُ عَدَاءُ اللَّهِ إِلَى النَّارِ حاشین را وہ جمع کیے جائیں گے وہ اکٹھے کیے جائیں گے عدا عدوف کی جمع عدا دشمن اللہ کے اور دن وہ جمع اکٹھے کیے جائیں گے دشمن اللہ کے طرف آگ کے فاہم پس وہ یوزعون واؤزعین پس وہ تقسیم کر دیے جائیں گے گھیرے جائیں گے انسرکل کیے جائیں گے تقسیم کیے جائیں گے درجہ بدرجہ رکھے جائیں گے حتی یہاں تک کہ اذا جب ما جاؤہا جو وہ آ جائیں گے پاس اس کے شہد علیہم سمعہم گواہی دیں گے اوپر ان کے شاہدہ گواہی دیں گے علیہم اوپر ان کے سمعہم کان ان کے وَعَبْصَارُهُمْ اور آنکھیں ان کی وَجُلُودُهُمْ اور کھالیں ان کی جلد کی جمع جلود اور کھالیں ان کی بِمَا قَانُوا يَعْمَلُونَ ساتھ جو وہ تھے وہ عمل کرتے وَقَالُوا اور وہ کہیں گے لِجُلُودِهِمْ باستے ان کی کھالوں کے لِمَا شَاهِدْتُمْ عَلَيْنَا لِمَا کیوں شَاهِدْتُمْ گواہی دیتے ہو تم عَلَيْنَا اوپر ہمارے قَالُوا وہ کہیں گے اَنْتَقَنَ اللَّهُ نُنْتَقَف بات کی صلاحیت بات کی صلاحیت بولنے کی صلاحیت یا قوت گویائی قوت گویائی دی ہم کو اللہ نے اللذی وہ ذات جس نے انتو کا قوت گویائی دی بات کرنے کی صلاحیت دی کل شئین ہر ایک چیز کو وہوا اور وہ خلقکم اس نے بنایا تم کو اول مرہ پہلی بار وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ اور طرف اس کے تم لوٹائے جاؤ گے وَمَا كُنْتُمْ اور جو تھے تم
تستطیرونا تم سین تارو تم چھپتے تھے پوشیدہ ہوتے تھے ایشہد یہ کہ وہ گواہی دیں گے علیکم اوپر تمہارے سمعکم ولا ابصارکم کان تمہارے سماعت تمہاری اور نہ آنکھیں تمہاری ولا جلودکم اور نہ کھالیں تمہاری ولیکن اور لیکن ظننتم گمان کرتے تھے تم سوچتے تھے ظننون خود سے خود کسی چیز پر رائے قائم کر لینا بغیر لوجک بغیر دلیل بغیر علم بغیر ثبوت کے ایک رائے قائم کر لینا ظننون اور لیکن گمان کرتے تھے تم گمان کیا تم نے ان اللہ کہ بے شک اللہ لا يعلم نہیں وہ جانتا نہیں وہ جاننے کا كثيرا مما تعملون بہت سا سے جو تم عمل کرتے ہو وذالکم اور یہ تمہارا ظنکم گمان تمہارا اور یہ تمہارا گمان تمہارا الذی ظننتم بربکم وہ جو گمان کیا تم نے ساتھ تمہارے رب کے ارداکم ہلاک کر گیا تم کو غرق کر گیا تم کو ڈبو گیا تم فاصبحتم من الخاسرین بس ہو گئے تم خسارہ اٹھانے والوں میں سے صباحا فَيَصْبِرُوا پس اگر وہ صبر کریں فَالنَّارُ پس آگ مَسْوَى اللَّهُمْ ٹھکانہ ہے واسطے ان کے وَأَنْ يَسْتَعْتِبُوا اور اگر وہ رجوع کریں وہ پلٹیں وہ صفائی دیں فَمَا هُمْ مِنَ الْمُعْتَبِينَ پس نہیں وہ صفائی کا موقع دیے جانے والوں میں سے پلٹنے پٹنے کی اجازت دیے جانے والوں میں سے رجوع کرنے والوں میں سے وَقَيَّضْنَا اور مقرر کر دیا مسلط کر دیا ہم نے اپوائنٹ کر دیا مسلط کر دیا مقرر کر دیا ہم نے لَهُمْ واسطے ان کے قُرَنَاءَ ساتھی ہم نشین دوست فزینو پس انہوں نے مزین کیا پس انہوں نے خوشنما بنایا لہم واسطے ان کے ما بین عیدہم جو آگے ان کے وما خلفہم اور جو پیچھے ان کے یعنی ان کے لیے ایسے دوستی اور ایسے ہم نشین مسلط کر دیا جو اگلے پچھلے سارے کاموں کو وہ مزین کر کے دکھاتے تھے جو آگے ان کے اور جو پیچھے ان کے وحق علیہم القول اور حق ہو گیا اوپر ان کے بات حق ہو گیا سچ ہو گیا اوپر ان کے بعد فی اممن بیچ قوموں میں بیچ گروہوں میں قد خلط یقیناً گزر چکی من قبلہم پہلے سے ان کے من الجن والانس جنوں میں سے اور انسانوں میں سے انہم کانوا خاسرین بے شک وہ تھے خسارہ اٹھانے والے صدق اللہ العظیم.